आप ही, ये क्या कर रही हैं आप? ये इतना भारी जोड़ा, ये तो आपका है ना? अम्मी ने ये आपके लिए बनवाया था, तो आप मुझे क्यों पहना रही हैं? आप ही, अम्मी देखेंगी तो बहुत डांटेंगी। मुझसे ये तो संभाला भी नहीं जा रहा। देखिए ना, इसका दामन कितना भारी है, मुझे चलने में मुश्किल होगी। 16 साल हरमीन ने मासूमियत से अपनी बड़ी बहन नरमीन की तरफ देखते हुए कहा, जबकि नरमीन के माथे पर पसीने के कतरे चमक रहे थे और वो जल्दी जल्दी हरमीन के कपड़े उतार कर उसे जबरदस्ती वो भारी भरकम और रूसी लहंगा पहनाने की कोशिश कर रही थी जो उसके अपने लिए बना था। नरमीन ने सख्ती से उसका बाजू मरोड़ा और दांत पीसते हुए बोली, खबरदार जो तुमने अब एक लफ्ज भी अपनी जुबान से निकाला। हरमीन, चुपचाप ये जोड़ा पहनो। अगर तुम मुझसे जरा सी भी मोहब्बत करती हो तो तुम्हें मेरी कसम है, मेरी मदद करो। मैं उस काले इंसान से शादी नहीं कर सकती। मेरा दम घुटता है काले रंग से, और डीएसपी मेहराब सिकंदर कितना काला है, सफिया ने मुझे बताया है। और सफिया झूठ नहीं बोलती, उसने खुद देखा है, इसलिए मैं अपनी जिंदगी बर्बाद नहीं कर सकती। हरमीन ने सिसकते हुए कहा, लेकिन आपी, सफिया आपी तो मजाक भी करती है ना? हो सकता है उन्होंने ऐसे ही कह दिया हो। पापा ने भी तो लड़का देखा है ना, वो भला आपके लिए कोई गलत फैसला क्यों करेंगे? आपी, खुदा के लिए ये जिद छोड़ दें, बारात आने वाली है। मुझे बहुत खौफ आ रहा है, मैं दुल्हन कैसे बन सकती हूँ? ये गलत है। नरमीन ने उसे जोर से झंझोड़ा और उसके आंसू अपने दुपट्टे से रगड़कर साफ किए और गुस्से से बोली, तुम बहुत छोटी हो हरमीन, तुम्हें नहीं पता मर्द की खूबसूरती औरत की जिंदगी कैसे जहन्नम बना देती है। पापा को तो बस ओहदा नजर आया है, उन्होंने लड़के की शक्ल देखी ही नहीं। मैं मर जाऊंगी मगर उसके साथ नहीं जाऊंगी। तुम्हें मेरी मदद करनी होगी। तुम बस चुप करके घूंघट ओढ़कर बैठ जाओ। निकाह के वक्त बस सर हिला देना। मैं वादा करती हूँ कि मैं सब संभाल लूंगी। बस मुझे यहाँ से निकलने का मौका दो। मैं यहाँ से भाग जाऊंगी और बाद में सब ठीक हो जाएगा। हरमीन की बड़ी बड़ी आंखों में हैरत तैरने लगी। वो अपनी बहन की बात पूरी तरह समझ नहीं पा रही थी। उसने डरते हुए कहा, लेकिन आप ही, अगर किसी ने घूंघट उठाकर देख लिया तो? और दुल्हा भाई तो आपको लेने आ रहे हैं, अगर उन्होंने देख लिया तो वो क्या कहेंगे? मुझे बहुत डर लग रहा है आप ही, मैं ये नहीं कर सकती। अम्मी मुझे बहुत डांटेंगी। नरमीन ने उसके चेहरे पर खौफ देखा तो अपना अंदाज फौरन बदला और मेज पर पड़ा हुआ पेपर कटर उठाकर अपनी कलाई पर रख दिया। हरमीन की आंखें खौफ से फैल गईं और उसके मुंह से दबी दबी चीख निकली। नरमीन ने उसे घूरते हुए इंतहाई संजीदगी और सख्ती से कहा, अगर तुमने मेरी बात ना मानी या किसी के सामने जुबान खोली तो देख लेना हरमीन, मैं यहीं तुम्हारे सामने अपनी रग काट लूंगी और मेरा खून तुम्हारी गर्दन पर होगा। अब फैसला तुम्हारा है कि तुम्हें अपनी आपी की जिंदगी प्यारी है या फिर तुम मुझे मारना चाहती हो। हरमीन, जो अपनी बहन से शदीद मोहब्बत करती थी और अभी महज 16 बरस की कच्ची उम्र में थी, वो खून और मौत का नाम सुनकर लर्ज उठी। उसने फौरन नफी में सर हिलाया और रोते हुए बोली, नहीं नहीं आपी, ऐसा मत करें। मैं चुप रहूंगी, मैं बिल्कुल चुप रहूंगी। नरमीन ने सुकून का सांस लिया और तेजी से उसके गले में ज्वेलरी सेट पहनाया और सर पर भारी दुपट्टा उठाकर उसका चेहरा अच्छी तरह छुपा दिया। वो जानती थी कि हरमीन इतनी सादा है कि वो उस जज्बाती दबाव में वही करेगी जो उसे कहा जाएगा। हरमीन को अपनी बहन की जान बचानी थी, इसलिए वो लरजते हाथों के साथ वो भारी जेवर पहनने लगी। उसका पूरा वजूद कांप रहा था। नरमीन ने जल्दी जल्दी उसे तैयार किया और खुद एक बड़ी सी चादर ओढ़ ली। उसी वक्त दरवाजे पर दस्तक हुई और सफिया अंदर दाखिल हुई। उसके चेहरे पर एक अजीब सी घबराहट थी मगर आंखों में एक चमक थी। सफिया ने जल्दी से कहा, नरमीन जल्दी करो, बाहर का रास्ता साफ है। मेहमानों का रश बढ़ गया है और मामू भी बाहर गए हैं, यही मौका है निकलने का। नरमीन ने एक आखिरी नजर अपनी छोटी बहन पर डाली जो अब दुल्हन बनी सर झुकाए बैठी थी और उसका दिल खौफ से डूब रहा था। नरमीन ने उसके माथे पर बोसा दिया और बोली, मुझे माफ कर देना हरमीन, मगर मेरे पास कोई और रास्ता नहीं था। तुम बस खामोश रहना, मैं जा रही हूँ। हरमीन ने घबराकर सर उठाया और तड़प कर बोली, आप ही मत जाए, मुझे अकेला मत छोड़ें, मुझे बहुत डर लग रहा है। सफिया ने आगे बढ़कर हरमीन के कंधे पर हाथ रखा और मीठे लहजे में बोली, अरे मेरी भोली गुड़िया, कुछ नहीं होगा, बस थोड़ी देर की बात है नरमीन, अभी वापस आ जाएगी। ये बस लड़के वालों को डराने के लिए कर रही है। तुम तो जानती हो ना, तुम्हारी बहन थोड़ी जिद्दी है। तुम बस चुपचाप बैठी रहना, किसी को पता नहीं चलेगा।
نرمین اور صفیہ تیزی سے کمرے سے نکل گئیں اور ہرمین اس سجے سجائے کمرے میں اکیلی رہ گئی۔ اس کا دم گھٹ رہا تھا اور ہر گزرتے لمحے کے ساتھ اس کا خوف بڑھتا جا رہا تھا۔ باہر سے ڈھول کی آوازیں آ رہی تھیں جو اسے اپنے دل پر ہتھوڑوں کی طرح لگ رہی تھیں۔ وہ بار بار آیت الکرسی پڑھ رہی تھی۔ اللہ کرے آپ ہی واپس آ جائیں، اللہ کرے یہ سب ایک خواب ہو۔ مگر یہ خواب نہیں تھا، یہ ایک بھیانک حقیقت تھی جو اس کی زندگی بدلنے والی تھی۔ تھوڑی ہی دیر بعد کمرے کا دروازہ دوبارہ کھلا اور ہرمین کی کزنز اور سہیلیاں شور مچاتی ہوئی اندر آ گئیں۔ ارے دلہن بیگم، ابھی تک سر جھکائے بیٹھی ہیں؟ چلیے بارات آ گئی ہے اور دلہا میاں تو بے چینی سے نکاح کا انتظار کر رہے ہیں، ایک لڑکی نے چھیڑتے ہوئے کہا۔ ہرمین کا دل چاہا کہ چیخ مار کر کہہ دے کہ میں نرمین نہیں ہوں، میں ہرمین ہوں، مجھے مت لے کر جاؤ، مگر نرمین کی محبت اسے خاموش رہنے پر مجبور کر گئی۔ اسے سہارا دے کر اٹھایا گیا۔ کزنز نے اسے بازو سے پکڑ کر اٹھایا۔ وہ اپنے بھاری لہنگے میں بمشکل چل پا رہی تھی۔ اس کے پاؤں من بھر کے ہو رہے تھے۔ اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے اسے سولی پر چڑھانے لے جایا جا رہا ہو۔ باہر ہال میں جشن کا سما تھا۔ ہر طرف روشنی تھی مگر ہرمین کی آنکھوں کے آگے اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ اسے لا کر سٹیج پر بٹھا دیا گیا جہاں دوسری طرف مردوں سے نکاح خواہ موجود تھے اور ان کے ساتھ ڈی ایس پی مہراب سکندر بیٹھا تھا، جس کے بارے میں نرمین کا خیال تھا کہ وہ کالا ہے مگر حقیقت اس کے برعکس تھی۔ مہراب سکندر ایک وجیح اور روبدار شخصیت کا مالک تھا۔ اس کی مضبوط جسامت کسی کو بھی مسحور کر سکتی تھی، مگر ہرمین نے تو گھونگھٹ میں منہ چھپایا ہوا تھا۔ اسے کچھ نظر نہیں آ رہا تھا، بس اسے آوازوں کی گونج سنائی دی رہی تھی۔ نکاح خواہ نے مائک پر نام پکارا۔ نرمین دختر مشرف صاحب، کیا آپ کو مہراب سکندر ول سکندر صاحب کے ساتھ حق مہر 5 لاکھ روپے کے عوض نکاح قبول ہے؟ حال میں مکمل خاموشی چھا گئی۔ سب دلہن کی آواز کے منتظر تھے۔ ہرمین کے گلے میں کانٹے چبھ رہے تھے۔ وہ کیسے ہاں کہتی؟ وہ تو نرمین نہیں تھی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ کر اس کے ہاتھوں پر گر رہے تھے۔ پاس بیٹھی صفیہ کی ماں نے اسے کوہنی ماری اور سرگوشی میں بولی، ارے بولو لڑکی، سب انتظار کر رہے ہیں، کیوں اپنے ماں باپ کی ناک کٹوا رہی ہو؟ ہرمین کا پورا وجود زلزلے کی زد میں تھا۔ اس نے پھپھو کی بات سن کر بے اختیار نفی میں سر ہلایا اور اس کے بند ہونٹوں سے ایک دبی ہوئی سسکی نکلی جو ہچکی میں بدل گئی۔ پاس بیٹھی خواتین میں خسر پسر شروع ہو گئی کہ دلہن سر ہلا کر انکار کیوں کر رہی ہے۔ دلہے کی ماں نادیہ بیگم کا پارا ہائی ہو گیا۔ وہ غصے سے اپنی جگہ سے اٹھی اور دانت پیستے ہوئے ہرمین کے سر پر جھکی اور سخت لہجے میں بولی، یہ کیا تماشا لگا رکھا ہے؟ اتنی دیر سے منہ سے بولتی کیوں نہیں ہو کہ قبول ہے؟ کیا زبان کو تالا لگ گیا ہے یا اپنے باپ کی عزت کا جنازہ نکالنے کا ارادہ ہے؟ ہرمین نے ڈر کر اپنے گھٹنے مزید سینے سے لگا لیے اور اس کے رونے کی آواز بلند ہو گئی۔ نادیہ بیگم کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا تو انہوں نے آؤ دیکھا نہ تاؤ جھٹکے سے دلہن کے چہرے سے وہ بھاری گھونگھٹ الٹ دیا تاکہ دیکھیں تو صحیح کہ یہ لڑکی رو کیوں رہی ہے۔ مگر گھونگھٹ ہٹتے ہی حال میں موجود ہر شخص کے منہ سے حیرت اور صدمے کی ایک زوردار چیخ نکلی۔ سامنے نرمین نہیں بلکہ 16 سالہ ہرمین آنسوں سے بھیگا چہرہ لیے ہچکیاں لے رہی تھی۔ اس کا رنگ زرد پڑ چکا تھا اور آنکھیں خوف سے پھٹی ہوئی تھیں۔ شازیہ بیگم نے اپنے سینے پر زور سے ہاتھ مارا اور پاگلوں کی طرح چیخیں، ہائے یہ کیا؟ یہ ہرمین تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ نرمین کہاں ہے؟ میری بچی کہاں ہے؟ بولو ہرمین، کچھ بولو۔ مشرف صاحب جو مردوں کی طرف سے شور سن کر بھاگتے ہوئے آئے تھے، بیٹی کا چہرہ دیکھتے ہی ان کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ لڑکھڑا کر گرنے والے تھے کہ ساتھ کھڑے لوگوں نے انہیں تھام لیا۔ نادیہ بیگم نے ہرمین کے بازو کو جھنجھوڑا اور دھاڑی، بول لڑکی، تیری بہن کہاں ہے؟ یہ تم نے کیا ڈرامہ رچایا ہے ہمارے ساتھ؟ دھوکا ہوا ہے دھوکا۔ ابھی یہ واویلا مچا ہی تھا کہ رش کو چیرتی ہوئی ہرمین کی وہی کزن صفیہ جس نے نرمین کو بھگایا تھا ہامتی ہوئی آگے بڑھی اور اس کے ہاتھ میں کاغذ کا ٹکڑا تھا۔ اس نے اپنے چہرے پر مصنوعی گھبراہٹ طاری کرتے ہوئے وہ کاغذ لہرایا اور بلند آواز میں کہا، تائی جان، یہ خط نرمین آپی کے کمرے سے ملا ہے، ڈریسنگ ٹیبل کے اوپر رکھا تھا۔ شازیہ بیگم نے لرزتے ہاتھوں سے وہ کاغذ چھینا اور پڑھنا چاہا مگر آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا۔ مشرف صاحب نے خط ان کے ہاتھ سے لیا اور کامتی آواز میں پڑھا جس میں لکھا تھا، بابا، میں یہ شادی نہیں کر سکتی۔ آپ لوگوں نے مجھ سے جھوٹ بولا کہ مہراب بہت خوبصورت ہے۔
مجھے پتہ چل گیا ہے کہ وہ کالا ہے اور اس میں کسی کالے سیاہ شخص کے ساتھ اپنی زندگی برباد نہیں کر سکتی۔ مجھے گھن آتی ہے ایسے لوگوں سے، اس لیے میں جا رہی ہوں۔ ہرمین کو میں نے بٹھایا ہے تاکہ فی الحال آپ کی عزت بچ جائے، باقی آپ سنبھال لیں۔ میں اپنی مرضی کی زندگی گزارنے جا رہی ہوں۔ خط کے الفاظ نے جیسے بم پھوڑ دیا ہو۔ نادیہ بیگم نے وہ خط چھپٹا اور پڑھتے ہی آگ بگولا ہو گئی۔ وہ مشرف صاحب کے سامنے کھڑی ہوئیں اور انگلیاں لچا کر بولی، واہ مشرف صاحب واہ، کیا تربیت ہے آپ کی بیٹی کی۔ میرا بیٹا جو ڈی ایس پی ہے، جو لاکھوں میں ایک ہے، اسے آپ کی بیٹی نے کالا کہہ کر ٹھکرا دیا۔ ارے خود کیا ہے وہ، 2 ٹکے کی حیثیت نہیں اور میرے ہیرے جیسے بیٹے کو رد کر کے بھاگ گئی اور اس نابالغ بچی کو ہمارے سر منڈ دیا۔ محراب سکندر جو تب تک وہاں پہنچ چکا تھا، اس نے اپنی ماں کے ہاتھ سے خط لیا اور ایک نظر اس پر ڈالی۔ اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا، اس کے جبڑے بھنج گئے اور مٹھی اتنی زور سے بند ہوئی کہ ناخن ہتھیلی میں پیوست ہو گئے۔ اس نے غصے سے وہ کاغذ مسل کر پھینک دیا اور گرجدار آواز میں بولا، تو یہ اوقات ہے آپ لوگوں کی؟ آپ کی بیٹی کو میرا رنگ کالا لگا، شکل دیکھی اس نے میری یا سیرت کا پتہ ہے اسے؟ مشرف صاحب روتے ہوئے محراب کے قدموں میں گرنے لگے، مگر محراب پیچھے ہٹ گیا۔ مشرف صاحب نے ہاتھ جوڑ لی اور گڑ گڑا کر بولے، محراب بیٹا، خدا کا واسطے میری عزت رکھ لو۔ وہ نادان تھی، بھاگ گئی، مگر یہ ہرمین تو پاک دامن ہے، یہ تو نکاح کے جوڑے میں بیٹھی ہے۔ اگر تم نے اسے نہ اپنایا تو ہم جیتے جی مر جائیں گے، لوگ باتیں بنائیں گے۔ میری سفید داڑھی کا واسطہ بیٹا، اس کا نکاح پڑھوا لو، یہ تمہاری جوتیوں میں بیٹھ کر رہے گی۔ محراب نے حقارت سے منہ پھیرا تو اس کے والد سکندر صاحب نے محراب کا کندھا پکڑ لیا اور دھیمے مگر مضبوط لہجے میں بولے، محراب، یہ وقت انا کا نہیں ہے، یہ 2 خاندانوں کی عزت کا سوال ہے۔ لڑکی بھاگ گئی سو بھاگ گئی، مگر یہ معصوم بچی جو یہاں بیٹھی ہے، اس کا تماشا مت بنواؤ۔ بارات دلہن کے بغیر واپس گئی تو بہت بدنامی ہوگی ہماری۔ چپ چاپ نے کہا کرو اور اسے گھر لے کر چلو۔ محراب کا سانس پھول رہا تھا، اسے شدید تیش تھا کہ ایک لڑکی نے اس کی مردانگی اور اس کی شخصیت پر سوال اٹھایا اور بھاگ گئی، لیکن سامنے بوڑھے باپ اور سسکتے ہوئے مشرف صاحب کو دیکھ کر اس نے اپنی انا کو کچل دیا۔ اس نے ایک نظر سہمی ہوئی ہرمین پر ڈالی جو اپنی ہی ہچکیوں میں ہلکان ہو رہی تھی۔ محراب نے نفرت اور غصے کے ملے جلے تاثرات کے ساتھ کہا، ٹھیک ہے، اگر آپ سب یہی چاہتے ہیں تو نکاح ہوگا۔ نادیہ بیگم نے چیخ کر کہا، محراب پاگل مت بنو، اس مری ہوئی شکل والی کو گھر لے جاؤ گے؟ وہ بڑی تو بد چلا نکلی، یہ چھوٹی کون سی دودھ کی دھلی ہوگی؟ خون تو ایک ہی ہے نا؟ مگر سکندر صاحب نے نادیہ بیگم کو سختی سے خاموش کروا دیا۔ ماحول انتہائی سوگوار اور تناؤ والا تھا۔ ہرمین سے زبردستی ایجاب و قبول کروایا گیا۔ اس نے روتے ہوئے ہاں کہا کیونکہ اب اس کے پاس کوئی راستہ نہیں تھا۔ رخصتی کا وقت آیا تو ہرمین اپنے ماں باپ سے لپٹ کر ایسے ہچکیوں سے روئی، مشرف صاحب تو بیٹی سے نظریں بھی نہیں ملا پا رہے تھے۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی محراب نے ڈرائیور کو گاڑی چلانے کا اشارہ کیا۔ پورے راستے گاڑی میں موت کا سا سکوت رہا۔ محراب کا چہرہ سخت پتھر کی طرح تھا اور وہ مسلسل باہر دیکھ رہا تھا، جبکہ ہرمین کونے میں لگی کانپ رہی تھی۔ اسے نرمین کی باتیں یاد آ رہی تھیں کہ وہ کالا ہے، حالانکہ ایسا نہیں تھا، مگر اس کا رویہ بتا رہا تھا کہ وہ ظالم ضرور ہو سکتا ہے۔ ہرمین سوچ رہی تھی کہ اب گھر جا کر کیا ہوگا، وہ تو مجھے کچا چبا جائیں گے۔ سکندر ہاؤس پہنچتے ہی استقبال تو دور کی بات، نادیہ بیگم نے دروازے پر ہی اپنی نفرت کا اظہار کر دیا۔ وہ اپنی بہن کے ساتھ کھڑی تھی جو ان کے ساتھ ہی رہتی تھی۔ ہرمین گاڑی سے اتری تو اس کے پاؤں لڑکھڑا رہے تھے۔ محراب نے اسے سہارا دینے کی زحمت نہیں کی اور تیزی سے اندر چلا گیا۔ ہرمین اکیلی دہلیز پر کھڑی تھی جب نادیہ بیگم کی بہن نے طنزیہ ہنستے ہوئے کہا، لے نادیہ دیکھ لے، آ گئی تیرے گھر کی بربادی۔ بڑی بہن شادی سے پہلے بھاگ گئی اور یہ چھوٹی شادی کے بعد بھاگ جائے گی، دیکھنا تم۔ نادیہ بیگم نے نفرت سے ہرمین کو اوپر سے نیچے تک دیکھا اور زہر اگلتے ہوئے بولی، ارے بھاگے گی تو محراب ہے نا، میں جانتی ہوں اپنے بیٹے کو، وہ پولیس افسر ہے، مجرموں کی ہڈیاں توڑنے کا ماہر ہے۔ اگر اس نے ذرا سی بھی پر پھیلانے کی کوشش کی تو محراب ٹانگیں توڑ کر بستر پر ڈال دے گا ہمیشہ کے لیے۔ بڑھیا میرے بیٹے کو کالا کہنے والی، خود کیا ہے، 2 کوڑی کا کریکٹر نہیں۔ ہرمین کا دل چاہا زمین پھٹے اور وہ اس میں سما جائے۔
وہ روتے ہوئے ہاتھ جوڑنا چاہتی تھی کہ خدا کے لیے مجھے کچھ مت کہے، میرا قصور نہیں ہے، مگر الفاظ اس کے حلق میں پھنس گئے۔ نادیہ بیگم کی بہن نے اسے بازو سے پکڑ کر اندر دھکیلا اور بولی، چل اب یہاں مگرمچھ کے آنسو مت بہا، جاؤ اپنے کمرے میں، اور سن لو، محراب کو خوش کرنے کی کوشش مت کرنا، وہ تم جیسی لڑکیوں کو منہ نہیں لگاتا۔ ہرمین کو ملازمہ نے محراب کے کمرے کا راستہ دکھایا۔ وہ کمرے میں داخل ہوئی تو وہاں کی ہر چیز محراب کی شخصیت کی طرح روبدار تھی۔ وہ ڈر کے مارے صوفے کے پیچھے جا کر چھپ گئی اور گھٹنوں میں سر دے کر رونے لگی۔ اس کے کان میں نادیہ بیگم کے الفاظ گونج رہے تھے کہ وہ ٹانگیں توڑ دے گا۔ وہ بھی 16 سال کی کچی عمر کی لڑکی تھی جسے محبت اور شادی کا کچھ پتہ نہیں تھا۔ اسے تو بس مار کٹائی کا خوف تھا جو اس کے دل میں بیٹھ گیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد دروازہ کھلنے کی آواز آئی اور بھاری قدموں کی چاپ سنائی دی۔ محراب کمرے میں داخل ہوا۔ اس نے کوٹ اتار کر بیڈ پر پھینکا اور ٹائی ڈھیلی کی۔ اس کی نظر پورے کمرے میں گھومی مگر دلہن بیڈ پر نہیں تھی۔ اس نے پیشانی پر بل ڈال کر کمرے کا جائزہ لیا تو اسے صوفے کے پیچھے سے دبی دبی سسکیوں کی آواز آئی۔ محراب سنجیدگی سے چلتا ہوا صوفے کے پاس گیا اور جھک کر دیکھا تو وہ وہاں دبکی بیٹھی تھی۔ محراب کو دیکھتے ہی ہرمین نے ایک چیخ ماری اور پیچھے کھسکنے لگی۔ وہ ہاتھ جوڑ کر روتے ہوئے بولی، مجھے مت مارنا، خدا کے لیے میری ٹانگیں مت توڑنا، میں نے کچھ نہیں کیا، وہ سب آپ ہی نے کیا تھا، میں تو بس ان کی مدد کر رہی تھی، مجھے جانے دیں، میں بھاگوں گی نہیں۔ محراب اس کی حالت دیکھ کر ٹھٹک گیا۔ سامنے والی لڑکی کوئی چالاک عورت نہیں لگ رہی تھی بلکہ ایک ڈری ہوئی بچی تھی جو ٹانگیں ٹوٹنے کے خوف میں مبتلا تھی۔ محراب کا سارا غصہ جیسے جھاگ کی طرح بیٹھنے لگا۔ اس نے گہرا سانس لیا اور اپنی آواز کو انتہائی نرم کرتے ہوئے بولا، ہرمین، ڈرو مت، میں کوئی جلاد نہیں ہوں جو تمہاری ٹانگیں توڑ دوں گا، اور نہ ہی میں تمہیں مارنے آیا ہوں، باہر نکلو وہاں سے۔ ہرمین نے نفی میں سر ہلایا اور زیادہ سکڑ گئی۔ محراب نے گھٹنوں کے بل بیٹھ کر اس کے چہرے کو غور سے دیکھا جو معصومیت کا شاہکار تھا۔ سرخ و سفید رنگت اور خوف سے پھیلی ہوئی بڑی بڑی آنکھیں۔ محراب کے دل میں ایک عجیب سی نرمی نے جنم لیا۔ وہ جو ابھی سب کچھ برباد کرنے کے موڈ میں تھا اب اس کو دلاسا دینا چاہتا تھا۔ اس نے نرمی سے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا اور بولا، میں وعدہ کرتا ہوں میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گا، تم میری بیوی ہو، مجرم نہیں، آؤ باہر آؤ، شاباش۔ محراب کے بڑھے ہوئے ہاتھ کو دیکھ کر ہرمین کی آنکھوں میں خوف اور امید کی ملی جلی کیفیت ابھری۔ محراب نے نرمی سے دوبارہ کہا، آ جاؤ ہرمین، میں وعدہ کرتا ہوں کہ تمہیں کوئی تکلیف نہیں دوں گا۔ ہرمین نے لرزتے ہوئے اپنے ہاتھ کو محراب کے مضبوط ہاتھ میں دے دیا۔ محراب نے ایک لمحے کے لیے اس کے ٹھنڈے یک ہاتھ کو محسوس کیا اور پھر اسے نرمی سے کھینچ کر کھڑا کر دیا۔ ہرمین ابھی بھی کانپ رہی تھی اور اس کی نظریں جھکی ہوئی تھیں۔ محراب نے اسے بازو سے تھام کر صوفے پر بٹھایا اور خود اس کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا تاکہ اس کا ڈر ختم کر سکے۔ اس نے انتہائی شفقت سے پوچھا، کب سے بھوکی ہو تم؟ صبح سے کچھ کھایا ہے؟ ہرمین نے نفی میں سر ہلا دیا اور دبی ہوئی آواز میں بولی، نہیں، مجھے بھوک نہیں ہے۔ محراب کے ہونٹوں پر ایک مدھم سی مسکراہٹ آئی۔ اس نے سر کو ہلکا سا جھٹکا اور بولا، جھوٹ بولنا بری بات ہے، تمہارا چہرہ بتا رہا ہے کہ تم نڈھال ہو رہی ہو۔ محراب اٹھا اور سائڈ ٹیبل پر بڑی پلیٹ جس میں پھل اور کچھ مٹھائی رکھی تھی اٹھا لایا۔ اس نے گلاب جامن اٹھا کر ہرمین کے منہ کے قریب کیا اور حکم دینے والے انداز میں بولا، منہ کھولو اور اسے کھاؤ۔ ہرمین نے ڈرتے ڈرتے منہ کھولا اور گلاب جامن کھا لیا۔ ہرمین حیرت سے اسے دیکھ رہی تھی۔ یہ وہ شخص تو نہیں تھا جس کے بارے میں آپی نے کہا تھا کہ وہ بہت ظالم ہے اور کالا ہے۔ یہ تو بہت نرم تھا اور اس کا رنگ بھی گورا اور اتنا وجیح تھا کہ کسی بھی لڑکی کا کرش ہو سکتا تھا۔ ہرمین نے پانی کا گلاس پیا تو اس کی جان میں جان آئی۔ محراب نے اسے بیڈ کی طرف اشارہ کیا اور بولا، اب تم آرام کرو، تم بہت تھک گئی ہو، تم سکون سے سو جاؤ، میں صوفے پر سو جاؤں گا۔ ہرمین نے حیرت سے پوچھا، آپ مجھے ماریں گے نہیں؟ نادیہ آنٹی نے کہا تھا کہ آپ ٹانگیں توڑ دیتے ہیں۔ محراب کے چہرے پر ایک سایہ سا لہرایا مگر اس نے فوراً ضبط کیا اور نرمی سے بولا، میری ماں غصے میں تھی اس لیے ایسا کہا، میں عورتوں پر ہاتھ نہیں اٹھاتا، اور تم تو ویسے بھی ابھی بچی ہو، جاؤ سو جاؤ۔ ہرمین سہمے قدموں سے بیڈ تک گئی اور کونے میں لیٹ کر خود کو چادر میں چھپا لیا۔ محراب نے لائٹ آف کی اور صوفے پر لیٹ گیا مگر اس کی آنکھوں سے نیند کوسوں دور تھی۔
उसे नरमीन की बेवफाई और हरमीन की मासूमियत दोनों ने उलझा रखा था। वो सोच रहा था कि इस 16 साल लड़की को कैसे संभालेगा जब उसके नाम के साथ जुड़ गई थी। दूसरी तरफ शहर से दूर एक वीरान सड़क पर गाड़ी पूरी रफ्तार से दौड़ रही थी। नरमीन पिछली सीट पर बैठी बार बार ड्राइविंग सीट पर बैठे शख्स को देख रही थी, जिसने स्याह कैप पहन रखी थी और उसका चेहरा वाजिया नहीं था। नरमीन ने घबराकर कहा, अरे भाई, गाड़ी रोको, ये कौन सा रास्ता है? हम एयरपोर्ट क्यों नहीं जा रहे? सफिया ने तो कहा था कि तुम मुझे सीधा एयरपोर्ट लेकर जाओगे, जहां मेरी फ्लाइट है। मैंने दुबई जाना है। ये तुम गाड़ी कहाँ ले जा रहे हो? जंगलों की तरफ। ड्राइविंग सीट पर बैठे शख्स ने कोई जवाब नहीं दिया और गाड़ी की स्पीड मजीद बढ़ा दी। नरमीन का दिल जोर से धड़का। उसे दाल में कुछ काला लगा। उसने चीख कर कहा, मैं तुमसे बात कर रही हूँ, तुम बहरे हो क्या? गाड़ी रोको वरना मैं छलांग लगा दूंगी। अचानक गाड़ी ने एक जोरदार झटका खाया और एक बड़े से आहनी गेट के सामने रुक गई। ये एक सुनसान फार्म हाउस था जिसके चारों तरफ ऊंची दीवारें थी। नरमीन ने दरवाजा खोलने की कोशिश की मगर वो लॉक था। उसने गुस्से से ड्राइवर की सीट पर मुक्का मारा और चिल्लाई, कौन हो तुम और मुझे यहाँ क्यों लाए हो? खोलो दरवाजा। सामने वाले शख्स ने आहिस्ते से अपनी कैप उतारी और मुड़ा। गाड़ी की मध्यम रोशनी में उसका सांवला चेहरा और तीखे नकुश नुमाया हुए। नरमीन उसे देखते ही पहचान गई और उसके मुंह से बेख्तियार निकला, समीर, तुम? ये तुम हो? समीर के होंठों पर एक तंजे और सर्द मुस्कुराहट थी। उसने कहा, हाँ मैं। क्या हुआ, पहचाना नहीं? अपने फुफ्फो के बेटे को? या फिर काले लोगों को तुम पहचानती नहीं हो? नरमीन को शदीद झटका लगा। उसने फौरन कहा, तुमने मुझे यहाँ क्यों रोका है? समीर, मुझे जाने दो, मेरी फ्लाइट निकल जाएगी। सफिया ने कहा था। उसका जुमला बीच में ही रह गया। समीर ने कहकर लगाया और बोला, हाँ मैंने ही सफिया से कहा था कि तुम्हें भागने में मदद दे, लेकिन तुम्हें भगाकर दुबई भेजने के लिए नहीं, बल्कि यहाँ अपने कैद खाने में लाने के लिए। नरमीन का गुस्सा खौफ पर गालिब आ गया। वो चीखी, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे यहाँ लाने की? दरवाजा खोलो, मुझे जाना है। समीर गाड़ी से उतरा और दूसरी तरफ आकर नरमीन का दरवाजा खोला और उसे बाजू से घसीटता हुआ बाहर निकाला। नरमीन ने उसके हाथ पर काट लिया और धाड़े मारने लगी। छोड़ो मुझे, घटिया इंसान। समीर ने उसके मुंह पर हाथ रखकर उसकी आवाज दबाई और उसे घसीटता हुआ फार्म हाउस के अंदर ले गया और एक कमरे में फेंक कर दरवाजा बंद कर दिया। नरमीन ने दरवाजा पीटना शुरू कर दिया। वो पागलों की तरह चीख रही थी, समीर दरवाजा खोलो, मैं पुलिस को बुला लूंगी, मेरे पापा तुम्हें छोड़ेंगे नहीं। थोड़ी देर बाद दरवाजा खुला और समीर अंदर दाखिल हुआ। उसके हाथ में पानी का गिलास था जो उसने मेज पर पटका और कुर्सी खींचकर नरमीन के सामने बैठ गया। वो पूरी तरह पुरसुकून था और उसकी आंखों में इंतकाम की आग जल रही थी। नरमीन उसकी तरफ लपकी और उसके सीने पर मुक्के बरसाने लगी। मुझे जाने दो, मैं कह रही हूँ जाने दो, तुम मुझे कैद नहीं कर सकते। समीर ने सख्ती से उसकी दोनों कलाइयां पकड़ी और उसे झटका देकर पीछे धकेला। वो गिरते गिरते बची और नफरत से उसे घूरने लगी। समीर ने सर्द लहजे में कहा, याद है नरमीन, आज से 2 साल पहले यूनिवर्सिटी के कैफेटेरिया में तुमने मेरे मुंह पर थप्पड़ मारा था, सिर्फ इसलिए कि मैंने तुम्हें पसंद किया था और प्रपोज करने की गलती की थी। तुमने पूरी यूनिवर्सिटी के सामने मेरा तमाशा बनाया था और कहा था कि अपनी शक्ल देखिए आईने में, काले स्याह हो तुम और मैं नरमीन जो हुस्न की मलिका हूं, तुम जैसे के साथ नहीं रह सकती। याद है तुम्हें या भूल गई? नरमीन ने नफरत से मुंह फेरा और बोली, हाँ याद है मुझे, और मैं आज भी यही कहती हूँ कि तुम काले हो और बदसूरत हो। मुझे नफरत है तुम्हारी रंगत से। मेरी जूती भी तुमसे शादी न करे। मैंने मेहराब सिकंदर को सिर्फ इसलिए छोड़ा क्योंकि सफिया ने कहा था कि वो काला है। समीर ने दांत पीस कर कहा, बस इसी गरूर को तोड़ने के लिए मैं तुम्हें यहां लाया हूं। सफिया ने मेरे कहने पर तुम्हें झूठ बोला कि मेहराब काला है। मेहराब तो तुम्हारे ख्वाबों का शहजादा था, गोरा चिट्टा और वजह, लेकिन तुमने अपनी जाहिर परस्ती में एक हीरा खो दिया और अब तुम इसी काले शख्स की कैद में हो जिसे तुमने ठुकराया था। और सुनो, यहां से तुम सिर्फ एक ही सूरत में बाहर निकलोगी, जब तुम मुझसे निकाह करोगी। नरमीन ने हैरत से आंखें फाड़ी और हिज़यानी अंदाज में हंसी। निकाह? और तुमसे? कभी नहीं। मैं मर जाऊंगी मगर तुमसे निकाह नहीं करूंगी। ख्वाब देखना छोड़ दो समीर।
समीर अपनी जगह से उठा और एक कदम उसके करीब गया। उसने नरमीन की आंखों में आंखें डालकर कहा, ठीक है, अगर निकाह नहीं करोगी तो फिर पूरी जिंदगी इसी कमरे में सड़ना पड़ेगा। यहाँ ना कोई आता है न जाता है। तुम्हारे घर वाले समझ रहे हैं तुम भाग गई हो, और अब वो तुम्हें ढूंढेंगे भी नहीं, क्योंकि तुमने उनकी नाक कटवा दी है। मौलवी साहब बाहर बैठे हैं, मैं तुम्हें 2 घंटे का वक्त देता हूँ, सोच लो। इज्जत से मेरी बीवी बन जाओगी तो शायद मैं तुम्हें माफ कर दूं, वरना बगैर निकाह के भी तुम मेरी कैद में हो और मैं जो चाहूं कर सकता हूं। समीर ये कहकर कमरे से निकल गया और दरवाजा फिर से लॉक कर दिया। नरमीन वहीं फर्श पर बैठकर रोने लगी। वो बुरी तरह फंस चुके थे। उसे अपनी बेवकूफ़ी पर गुस्सा आ रहा था कि उसने सफिया की बातों पर यकीन क्यों किया। उसे मेहराब का ख्याल आया कि काश उसने तहकीक कर ली होती तो आज वो डीएसपी की बेगम होती और राज कर रही होती, ना कि उस वीरान फार्म हाउस में उस काले शख्स की कैद में। वक्त गुजरता गया और शाम का अंधेरा फैलने लगा। नरमीन को भूख और प्यास सताने लगी और तन्हाई का खौफ उसे खाने लगा। उसे अंदाजा हो गया था कि समीर उसे नहीं छोड़ेगा और वो यहाँ अकेली मर जाएगी। उसके जहन में एक मंसूबा आया कि अगर वो फिलहाल समीर की बात मान ले और निकाह कर ले तो शायद समीर उस पर एतमाद कर ले और उसे कमरे से बाहर निकाल दे, और फिर वो मौका मिलते ही पुलिस स्टेशन भाग जाएगी और समीर पर अगवा का पर्चा कटवाएगी और उससे तलाक भी ले लेगी। ये सोचकर उसने दरवाज़ा खटखटाया। समीर फौरन आ गया, जैसे वो दरवाजे के पीछे ही खड़ा था। नरमीन ने आंसू पोंछते हुए कहा, ठीक है, मैं तैयार हूँ निकाह के लिए। समीर की आंखों में फतह की चमक उभरी। उसने कहा, गुड, अक्लमंद फैसला है। थोड़ी ही देर में मौलवी साहब और 2 गवाह अंदर आए। नरमीन का दिल खून के आंसू रो रहा था जब उसने उस शख्स के नाम के साथ हाँ कहा जिसे वो दुनिया में सबसे ज्यादा नापसंद करती थी। निकाह होते ही मौलवी साहब और गवाह चले गए और कमरे में एक बार फिर मौत जैसी खामोशी छा गई। समीर ने दरवाजा बंद किया और कुंडी लगा दी। नरमीन बेड के कोने पर सिमटी बैठी थी। उसने दिल में सोचा कि अब वो समीर से कहेगी कि उसकी तबीयत ठीक नहीं है और वो उसे अकेला छोड़ दे। जैसे ही समीर उसकी तरफ बढ़ा, नरमीन ने हाथ उठाकर कहा, देखो समीर, निकाह हो गया है ना, अब मुझे थोड़ा वक्त दो। मैं ज़हनी तौर पर तैयार नहीं हूँ, मुझे मेरे हाल पर छोड़ दो। समीर मुस्कुराते उसके करीब आया और बेड पर उसके पास बैठ गया। नरमीन खौफजदा होकर पीछे खिसकी। समीर ने उसका हाथ पकड़कर अपनी तरफ खींचा और उसके कान के करीब झुककर बोला, वक्त वक्त तो मैंने तुम्हें बहुत दिया था नरमीन। 2 साल तक मैं तड़पा हूं तुम्हारी नफरत की आग में। अब जब तुम मेरी बीवी बन गई हो तो मैं एक लम्हा भी ज़ाया नहीं करूंगा। मैं तुम्हारी रम्ज रम्ज से वाकिफ हूँ। तुम क्या सोच रही हो कि निकाह के बाद मुझसे तलाक लेकर भाग जाओगी, लेकिन मैं तुम्हें ऐसा मौका नहीं दूंगा। तुम मेरी हो और अब सिर्फ मेरी बनकर रहोगी। नरमीन ने मुजाहमत की और चीखी, दूर रहो मुझसे, मुझे हाथ मत लगाना। मगर समीर एक चट्टान की तरह मजबूत था। समीर ने नरमीन की कलाएं इतनी सख्ती से जकड़ रखी थीं कि नरमीन की चीख निकल गई। उसने तड़प कर खुद को छुड़ाना चाहा, मगर समीर का वजूद उस पर एक भारी दीवार की तरह हावी हो चुका था। नरमीन ने हामते हुए चीख कर कहा, छोड़ो मुझे समीर, तुम जबरदस्ती कर रहे हो, ये गुनाह है। मैं तुम्हारी बीवी नहीं हूं, मैं नहीं मानती इस निकाह को। समीर ने उसके चेहरे के बिल्कुल करीब आते हुए उसकी आंखों में झांका और बोला, या ना मानो नरमीन, अब तुम शरई और कानूनी तौर पर मेरी हो। नरमीन ने नफरत से मुंह दूसरी तरफ फेर लिया और रोते हुए बोली, मुझे नफरत है तुम्हारी सूरत से। मैं मर जाऊंगी मगर तुम्हें अपने करीब नहीं आने दूंगी। दूर हटो मुझसे। समीर ने उसके जबड़े को अपनी मजबूत उंगलियों की गिरफ्त में लिया और उसका चेहरा जबरदस्ती अपनी तरफ मोड़ा। उसकी आंखों में एक अजीब सी तपश थी। उसने नरमीन के कान के पास झुककर सरगोशी की, नफरत करती हो तो शौक से करो, मगर आज की रात ये नफरत तुम्हारे कुछ काम नहीं आएगी। बहुत तड़पाया है तुमने मुझे अपनी इस खूबसूरती के गरूर में। नरमीन कुछ बोलने ही लगी थी कि समीर ने उसे मजीद बोलने का मौका नहीं दिया और झुककर पूरी शिद्दत से अपने लब उसके कांपते हुए लबों पर रख दिए। नरमीन का सांस हलक में अटक गया। उसने अपने हाथ आजाद करवा कर समीर के सीने पर मुक्के बरसाने शुरू कर दिए और अपना मुंह हटाने की भरपूर कोशिश की, मगर समीर की गिरफ्त किसी आनी शिकंजे से कम न थी। नरमीन की आंखों से आंसू बहकर कानों की तरफ लढ़क गए, मगर उसके मुंह से आवाज नहीं निकल पा रही थी। समीर ने एक लम्हे को सर उठाया और अपनी पेशानी उसकी पेशानी से टिका दी। दोनों की सांसें बेतरतीब थी। समीर ने भारी आवाज में कहा, रो क्यों रही हो नरमीन?
अभी तो शुरुआत है। अभी तो तुम्हें मेरी मोहब्बत की तपश बर्दाश्त करनी है। मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। आज तुम्हें मुझे बर्दाश्त करना पड़ेगा और मेरा होना पड़ेगा। नरमीन ने हिचकियों के दरमियान बमुश्किल कहा, खुदा के लिए समीर, मुझ पर रहम करो। मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ, मुझे मत छुओ। समीर ने एक दिलकश मगर जालिमाना मुस्कुराहट के साथ उसके दोनों हाथ पकड़कर सर के ऊपर बेड के साथ लगा दिए और उसकी गर्दन पर झुक गया। रहम का लफ्ज मेरी लुग़त में नहीं है जाने मन, अब बस मोहब्बत होगी। नरमीन का पूरा जिस्म कांप उठा। उसने एक जोरदार सिसकी भरी। समीर के लफ्ज में बल्ला की शिद्दत थी, वो उसे संभलने का मौका ही नहीं दे रहा था। नरमीन की मुज़ाहमत अब दम तोड़ रही थी, क्योंकि वो जान गई थी कि वो उस कैद से खुद को बचा नहीं पाएगी। समीर ने उसे अपनी बाहों के हसार में जकड़ लिया और फिर कमरे में सिर्फ सांसों का शोर और नरमीन की दबी दबी सिसकियां रह गई। समीर ने उस रात उस पर अपनी हाकमियत की मोहर सब्त कर दी और उसके वजूद को अपनी ज़ात में जम कर लिया। दूसरी तरफ से कंदर हाउस में रात गहरी हो चुकी थी। महराब सोफे पर नीम दराज छत को घूर रहा था, जबकि हरमीन बेड के एक कोने में सिमटी हुई सो रही थी। अचानक हरमीन ने नींद में करवट ली और डरकर बुड़बुड़ाई, नहीं आपी, मत जाओ, मुझे डर लग रहा है। महराब को एहसास हो गया था कि उस मासूम की कोई गलती नहीं है। ये बेचारी तो खुद हालात का शिकार हो गई है। अगली सुबह वलीमे की गहमा गहमी थी। हरमीन को पॉलर से तैयार करवा कर लाया गया। वो सुनहरी कामदार मैक्सी में मलबूस बिल्कुल गुड़िया लग रही थी, मगर उसके चेहरे पर खौफ और थकावट के साए गहरे थे। वो बार बार अपनी उंगलियों को मरोड़ रही थी, क्योंकि आज उसे पूरे खानदान और बरादरी का सामना करना था, जो यकीनन सवालिया और तंजिया नजरों से उसे देखने वाले थे। महराब जब ब्लैक सूट में मलबूस कमरे में दाखिल हुआ तो वो संजीदा और बावकार लग रहा था। उसकी शख्सियत में कुदरती रोब था। उसने हरमीन पर एक तायराना नजर डाली जो सिमटी हुई खड़ी थी। महराब उसके करीब गया और बहुत धीमे मगर मजबूत लहजे में बोला, परेशान होने की जरूरत नहीं है हरमीन। लोग बातें बनाएंगे मगर तुम्हें उनकी बातों पर ध्यान देने की जरूरत नहीं है। तुम मेरी बीवी हो, अब यही हकीकत है, और इस हकीकत को तुम समेत सबको तस्लीम कर लेना चाहिए। चलो अब नीचे सब इंतजार कर रहे हैं। हरमीन ने इस बात में सर हिलाया। महराब ने उसे आगे चलने का रास्ता दिया। वो दोनों जब हाल में दाखिल हुए तो वहां मौजूद हर शख्स की नजर उन पर जम गई। एक लम्हे के लिए खामोशी छा गई और फिर खुसर फुसर का एक तूफान उमड़ आया। रिश्तेदार खवातीन आपस में सरगोशियां करने लगी कि देखो, ये वही है ना छोटी बहन, बड़ी भाग गई तो इससे बिठा दिया। हाय बेचारा महराब, कहाँ वो और कहाँ ये बच्ची। नादिया बेगम अपनी बहन साइमा के साथ खड़ी थी और उनके चेहरे पर नागवारी आया थी। साइमा ने जलती पर तेल छिड़कते हुए कहा, देखा नादिया, कैसे सहमी हुई चल रही है जैसे कोई बकरी हो। तेरे शेर जैसे बेटे के साथ तो ये बिल्कुल भी नहीं जच रही। नादिया बेगम ने नफरत से मुंह फेर लिया। महराब उन तमाम सरगोशियों से बेखबर नहीं था। उसने महसूस किया कि हरमीन उन नजरों की ताब न लाते हुए मजीद सिमटती जा रही है। महराब ने सबको खामोश करवाने के लिए हरमीन का हाथ थाम लिया। ये एक शौहर की तरफ से अपनी बीवी को तहफ़्फ़ुज़ देने का इशारा था कि वो उसके साथ खड़ा है। स्टेज पर बैठकर महराब का रवैया इंतहाई जिम्मेदाराना था। जब एक करीबी रिश्तेदार खातून ने तंज़ी अंदाज में मुबारकबाद देते हुए कहा, अरे महराब बेटा, किस्मत का खेल देखो, क्या सोचा था और क्या मिला। तो महराब ने इंतहाई शाइस्तगी मगर सख्त लहजे में जवाब दिया, आंटी, इंसान सोचता कुछ है और अल्लाह फैसला कुछ और करता है, और मैं अल्लाह के फैसले पर बहुत खुश हूँ। हरमीन अब मेरी इज्जत है, इसलिए आप सबसे गुजारिश है कि माजी को कुरेदने की बजाय हाल को कबूल करें। महराब के उस दो टोक जवाब ने सबकी जुबानें बंद कर दी। हरमीन ने कनखियों से महराब को देखा। उसके दिल में महराब के लिए एहतराम का एक जज्बा बेदार हुआ कि उस शख्स ने भरी महफिल में उसे तन्हा नहीं छोड़ा। हरमीन के वालिदैन भी उस तकरीब में शरीक थे। जब हरमीन अपनी वालिदा से मिली तो ज़ारो कतार रोने लगी। अम्मी, मुझे यहाँ से ले जाए। नरमीन आपी का कुछ पता चला? आपी कहाँ है? शाजी बेगम ने शफकत से उसके सर पर हाथ रखा और बोली, मेरी बच्ची, नरमीन हम सबके लिए मर चुकी है। अब तुम्हारा यही घर है। महराब तुम्हारा शौहर है और अब तुमने इस घर में अपनी जगह बनानी है, महराब के दिल में अपनी जगह बनानी है। इस शादी को तस्लीम करो बेटा, हमारी लाज रखो और इस शादी को निभाओ। शाजी बेगम के समझाने पर हरमीन ने भी महराब को अपना शौहर तस्लीम कर लिया था। रात गए जब वो कमरे में वापस आए तो हरमीन बुरी तरह थक चुकी थी।
भारी लिबास और जेवरात उसे काट रहे थे। महराब ने कोट उतार कर सोफे पर डाला और अपनी टाई ढीली की। कमरे में एक अजीब सी खामोशी थी। महराब ने हरमीन की तरफ देखा जो बेड के किनारे सर झुकाए बैठी थी। महराब ने संजीदगी से कहा, तुम चेंज करके फ्रेश हो जाओ और आराम करो, काफी थक गई हो। हरमीन ने डरते डरते नजर उठाई और फिर वॉशरूम की तरफ बढ़ गई। जब वो कपड़े बदल कर वापस आए तो महराब बेड पर तकिया दुरुस्त कर रहा था। हरमीन वहीं रुक गई। उसके दिल में खौफ था कि अब क्या होगा। महराब उसकी हिचकिचाहट समझ गया। वो वहीं खड़ा हुआ और इंतहाई संजीदा लहजे में गोया हुआ, हरमीन देखो, मैं जानता हूं कि ये शादी हम दोनों के लिए अचानक और गैर मुतवक्के थी। तुम अभी बहुत छोटी हो और ज़हनी तौर पर इन जिम्मेदारियों के लिए तैयार नहीं हो। मैं तुम पर कोई दबाव नहीं डालूंगा। तुम इस कमरे में और इस घर में मुकम्मल महफूज हो। मैं तुम्हारा शौहर हूं, लेकिन मैं तुम्हारे बड़े होने और इस रिश्ते को समझने तक इंतजार करूंगा। तुम आराम से बेड पर सो जाओ, मैं सोफे पर सो जाऊंगा। महराब ने यह फैसला अपने दिल में कर लिया था कि जब तक हरमीन 18 साल की नहीं हो जाती वो उसके करीब नहीं जाएगा। वो उसे वक्त देना चाहता था। हरमीन ने हैरत और तशक्कुर भरी नजरों से उसे देखा और सर हिला दिया। उस रात दोनों के दरमियान कोई बात नहीं हुई, मगर हरमीन को यह यकीन हो गया कि महराब वो जालिम शख्स नहीं है जैसा उसने सोचा था। वक्त अपनी रफ्तार से गुजरने लगा। दिन हफ्तों में और हफ्ते महीनों में बदल गए। महराब और हरमीन के दरमियान अजनबियत की दीवार आहिस्ता आहिस्ता गिरने लगी। ये एक फितरी अमल था। महराब सुबह ड्यूटी पर जाता तो हरमीन उसे दरवाजे तक छोड़ने आती। शुरू में वो डरती थी, मगर महराब के नर्म रवैये ने उसे एतमाद दिया। नादिया बेगम का रवैया अब भी सख्त था। वो छोटी छोटी बातों पर हरमीन को डांट देती थी, मगर महराब हमेशा ढाल बनकर सामने आ जाता। वो माँ के सामने हरमीन की तरफदारी तो ना करता, मगर बाद में अकेले में उसे समझाता कि माँ जी की बातों का बुरा ना मानना, वो बस मिजाज की थोड़ी सख्त है। महराब का ये रवैया हरमीन के दिल में घर करता गया। अब वो शाम को उसके आने का इंतजार करती। महराब भी घर आते हुए कभी उसके लिए फल या कभी चॉकलेट्स वगैरह ले आता। एक दिन वो ऑफिस से वापसी पर उसके लिए कांच की चूड़ियां ले आया। जब उसने हरमीन को वो पैकेट दिया तो हरमीन ने शर्माते हुए शुक्रिया कहा। महराब ने मुस्कुराकर कहा, रास्ते में नजर आए तो सोचा तुम्हारे हाथों में अच्छी लगेंगी। ये छोटे छोटे लम्हात उनके ताल्लुक को मजबूत बना रहे थे। हरमीन अब उससे खुलकर बात करने लगी थी। वो उसे अपनी पढ़ाई और घर के मसाइल बताते और महराब एक बेहतरीन दोस्त की तरह उसकी बातें सुनता। तकरीबन 2 माह गुजर चुके थे। उनका ताल्लुक अब मियाँ बीवी से ज्यादा एक गहरी दोस्ती और एतमाद में बदल चुका था। महराब के दिल में हरमीन के लिए मोहब्बत अपनी जगह बना चुकी थी, मगर वो अपने वादे पर कायम था। एक रात वो दोनों टीवी देख रहे थे। हरमीन उसके साथ बैठी बातें कर रही थी। बातें करते करते उसकी आंखें बोझल होने लगी और उसे पता ही नहीं चला कि कब उसका सर महराब के कंधे पर ढलक गया। महराब ने चौंक कर उसे देखा। वो गहरी नींद में जा चुकी थी। महराब के लबों पर एक मोहब्बत भरी मुस्कुराहट उभरी। उसने उसे जगाने की बजाय अपना बाजू उसके गिर्द फैला दिया ताकि वो सुकून से सो सके। अब अक्सर ऐसा होने लगा था कि हरमीन उसके सीने पर सर रखकर सो जाती और महराब घंटों से तकता रहता। ऐसी ही एक रात थी जब बाहर हल्की हल्की बूंदाबांदी हो रही थी। कमरे में नाइट बल्ब की मध्यम रोशनी फैली हुई थी। हरमीन महराब के बाजू के हसार में गहरी नींद में थी। महराब जाग रहा था और अपनी सोती हुई मलिका को देख रहा था। उसके मासूम चेहरे पर बिखरी लटों ने महराब को बेचैन कर दिया। उसने शरारत से अपनी उंगली की पोर से हरमीन की नाक को हल्का सा दबाया। हरमीन ने नींद में ही मुंह बसोरा और करवट लेकर अपना चेहरा महराब के सीने में मजीद छुपा लिया। महराब के लबों पर मुस्कुराहट उभरी। उसने झुककर उसके कान के पास सरगोशी की। उठ जाओ हरमीन, देखो बाहर कितना प्यारा मौसम है और तुम सो रही हो। हरमीन ने नींद भरी आवाज में बड़बड़ाते हुए कहा, सोने देना महराब, मुझे नींद आ रही है। महराब ने उसके गाल पर अपनी उंगली फेरते हुए कहा, अगर मैं ना सोने दूं तो? हरमीन ने तंग आकर अपनी बड़ी बड़ी आंखें खोल दी जिनमें नींद का खुमार था। उसने महराब को अपने इतना करीब देखा तो मुस्कुरा दी और धीमे लहजे में बोली, आप बहुत तंग करते हैं मुझे। पहले तो इतने संजीदा थे, अब क्या हो गया है डीएसपी साहब को? महराब ने उसकी पेशानी पर अपने लब रख दिया और गहरी आवाज में बोला, अब तुमसे मोहब्बत हो गई है और जब मोहब्बत होती है तो संजीदगी खुद ब खुद खत्म हो जाती है। हरमीन, क्या तुम अब भी मुझसे डरती हो? हरमीन ने नफी में सर हिलाया और अपना हाथ महराब के हाथ में देते हुए बोली, नहीं, अब नहीं डरती। अब तो आपके बगैर डर लगता है। महराब ने उसके हाथ पर बोसा दिया और उसे मजीद अपने करीब कर लिया।
اگرچہ اس نے جسمانی قربت کے لیے اس کی 18 سال کا ہونے تک کا صبر کر رکھا تھا، مگر جذباتی طور پر وہ دونوں ایک دوسرے میں ضم ہو چکے تھے۔ دوسری طرف اسی شہر کے مضافات میں قائم اس ویران فارم ہاؤس میں نرمین کے لیے یہ 2 ماہ کسی صدی سے کم نہیں تھے۔ سمیر نے ان 60 دنوں میں اس کا غرور، اس کی انا اور اس کی شخصیت کو کچل کر رکھ دیا تھا۔ اب وہ الہڑ اور ضدی نرمین نہیں رہی تھی، بلکہ ایک ٹوٹی ہوئی گڑیا بن چکی تھی جس کی ڈوریاں سمیر کے ہاتھ میں تھی۔ کمرے کا دروازہ کھلا اور سمیر اندر داخل ہوا۔ نرمین کھڑکی کے پاس کھڑی باہر کے گھپ اندھیرے کو تک رہی تھی۔ سمیر اس کے پیچھے آ کر کھڑا ہو گیا اور اپنے بازو اس کی کمر کے گرد حمائل کر دیے۔ نرمین کا جسم ایک لمحے کے لیے اکڑا، مگر اس نے مزاحمت نہیں کی۔ اس کے اندر لڑنے کی طاقت ختم ہو چکی تھی۔ سمیر نے اپنی ٹھوڑی اس کے کندھے پر ٹکائی اور اس کی گردن پر اپنے گرم لب رکھتے ہوئے طنزیہ لہجے میں پوچھا، کیا ہوا میری جان؟ آج کل بہت خاموش رہنے لگی ہو، نہ لڑتی ہو نہ چیختی ہو، کیا میرا عشق قبول کر لیا ہے؟ نرمین کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ اس نے انتہائی ٹوٹی ہوئی آواز میں کہا، مجھے چھوڑ دو سمیر، خدا کے لیے بس کر دو، میں اب تمہاری قید میں مزید نہیں رہ سکتی، میرا دم گھٹتا ہے یہاں، مجھے میرے گھر جانے دو۔ سمیر نے اس کی بات سن کر ایک زوردار قہقہ لگایا، اسے گھما کر اپنے سامنے کیا اور بولا، چھوڑ دوں؟ ہاں، اب میرا بھی یہی ارادہ ہے، بہت جلد چھوڑ دوں گا تمہیں۔ نرمین نے حیرت اور امید کی ملی جلی کیفیت میں پوچھا، کیا تم سچ کہہ رہی ہو؟ تم مجھے گھر لے جاؤ گے؟ سمیر کے لبوں پر ایک زہریلی مسکراہٹ تھی۔ ہاں، گھر لے جاؤں گا، جاؤ تیار ہو جاؤ، آج تمہاری آزادی کا دن ہے۔ نرمین کو سمیر کے لہجے کی کاٹ سمجھ نہیں آئی، اسے بس گھر جانے کی خوشی تھی۔ شام کے سائے گہرے ہو رہے تھے۔ مشرف صاحب کے گھر کے لاؤنج میں خاموشی تھی۔ مشرف صاحب چائے پی رہے تھے، شازیہ بیگم کچن میں برتن سمیٹ رہی تھیں۔ اچانک مرکزی دروازے پر زوردار بریک لگنے کی آواز آئی اور پھر گیٹ کھلنے کی آواز۔ ابھی وہ سب چونک کر دروازے کی طرف دیکھ ہی رہے تھے کہ لاؤنج کا دروازہ دھڑم سے کھلا۔ سامنے کا منظر دیکھ کر سب کے ہاتھوں سے کپ رک گئے۔ سمیر نرمین کا بازو جکڑے اسے اندر لا رہا تھا۔ نرمین کا حلیہ بگڑا ہوا تھا، چہرہ زرد اور آنکھیں سوجی ہوئی تھیں۔ شازیہ بیگم نے اپنی بیٹی کو اس خستہ حالت میں دیکھا تو ان کے حلق سے ایک دل خراش چیخ نکلی۔ وہ دیوانہ وار اپنی بیٹی کی طرف لپکی اور اسے اپنے سینے سے بھینچ لیا۔ نرمین کا وجود کسی سوکھے ہوئے پتے کی طرح کانپ رہا تھا۔ اس کے کپڑے میلے کچیلے تھے اور آنکھوں میں ویرانی کے سائے ناچ رہے تھے۔ مشرف صاحب اپنی جگہ پر بت بنے کھڑے تھے۔ ان کی نظریں کبھی اپنی اجڑی ہوئی بیٹی پر پڑتی اور کبھی سامنے کھڑے سمیر پر، جو انتہائی سنجیدہ مگر پرسکون دکھائی دے رہا تھا۔ اسی ہنگامے اور چیخو پکار کے دوران مرکزی دروازہ دوبارہ کھلا۔ محراب اور حرمین، جو آج باہر ڈنر پر گئے ہوئے تھے، واپسی پر محراب کی خواہش پر والدین کو ملنے چلے آئے تھے۔ حرمین کے ہاتھ میں مٹھائی کا ڈبہ تھا اور وہ مسکرا رہی تھی، مگر سامنے کا منظر دیکھ کر اس کے قدم وہیں چوکھٹ پر جم گئے اور مٹھائی کا ڈبہ ہاتھ سے چھوٹ کر زمین پر گر گیا۔ محراب نے بھی چونک کر سامنے دیکھا، جہاں سمیر اور نرمین کھڑے تھے۔ حرمین خوف سے محراب کے پیچھے چھپ گئی۔ محراب نے فوراً صورتحال کی نزاکت کو بھانپ لیا اور حرمین کا ہاتھ دبا کر اسے تسلی دی، مگر وہ آگے نہیں بڑھا۔ وہ خاموشی سے مشاہدہ کرنے لگا، کیونکہ ابھی تک کسی کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ معاملہ کیا ہے۔ مشرف صاحب نے لرزتی ہوئی آواز میں سمیر کی طرف دیکھا اور بے یقینی سے پوچھا، سمیر بیٹا، یہ تمہیں کہاں ملی ہے اور یہ کیا حالت ہے اس کی؟ کیا تم نے اسے ڈھونڈا ہے؟ شازیہ بیگم نے روتے ہوئے نرمین کا چہرہ صاف کیا اور ہچکیوں کے درمیان سمیر سے مخاطب ہوئی، بیٹا بتاؤ نا، میرا دل بیٹھا جا رہا ہے، میری بچی کہاں تھی اتنے دن؟ ہمیں تو لگا تھا یہ کسی کے ساتھ بھاگ گئی ہے، کیا یہ کسی مصیبت میں تھی؟ بولو بیٹا، اللہ تمہارا بھلا کرے، تم اسے گھر لے آئے۔ سمیر نے گہرا اور سرد سانس لیا۔ اس نے نظریں اٹھا کر اپنے ماموں اور ممانی کو دیکھا اور انتہائی مؤدبانہ مگر سپاٹ لہجے میں بولا، ماموں جان، ممانی جان، یہ کہیں بھاگی نہیں تھی اور نہ ہی میں اسے ڈھونڈ کر لایا ہوں، یہ پچھلے 2 ماہ سے میرے پاس تھے، میری قید میں۔ یہ الفاظ لاؤنج میں کسی بم کی طرح گرے۔ مشرف صاحب کو لگا جیسے ان کے کانوں نے سننے میں غلطی کی ہے۔ شازیہ بیگم کا ہاتھ نرمین کے سر پر ہی رک گیا۔ مشرف صاحب نے لڑکھڑاتے لہجے میں پوچھا، یہ تم کیا کہہ رہی ہو بیٹا؟ قید میں؟ کیا مطلب سمیر؟ تم ہوش میں تو ہو؟ یہ تمہاری کزن ہے، تم ایسا کیسے کر سکتے ہو؟ سمیر نے تلخی سے مسکراتے ہوئے نرمین کی طرف دیکھا۔
جو اب بھی ماں کے سینے میں منہ چھپائے سسک رہی تھی، اور بولا، بہن، کاش کہ اس نے مجھے کم از کم ایک انسان سمجھا ہوتا مامو جان، لیکن اس نے تو مجھے انسان سمجھنے سے بھی انکار کر دیا تھا۔ پھر اس نے اپنی جیب سے کاغذ نکالا اور میز پر رکھ دیا۔ یہ نکاح نامہ ہے۔ نرمین اب میری منکوحہ بیوی ہے۔ حرمین نے اپنے منہ پر ہاتھ رکھ لیا۔ محراب کی آنکھوں میں حیرت کے سائے گہرے ہو گئے۔ وہ سمجھ گیا کہ کہانی کچھ اور ہے۔ مشرف صاحب نے غصے اور دکھ کی ملی جلی کیفیت میں کہا، نکاح؟ سمیر، تم ہمارے اپنے ہو کر ہماری پیٹھ میں خنجر گھونپ رہے تھے۔ آخر کیوں؟ کیا بگاڑا تھا ہم نے تمہارا؟ سمیر کی آنکھوں میں ایک دم نمی تیر گئی۔ اس نے اپنی مٹھی بھینچ کر بھرائے ہوئے لہجے میں بولا، مامو جان، شاید آپ بھول گئے ہیں لیکن میں نہیں بھولا۔ 2 سال پہلے جب میں نے نرمین کا رشتہ مانگا تھا تو آپ نے انکار کر دیا تھا۔ میں نے آپ کا فیصلہ سر آنکھوں پر رکھا، لیکن اصل وجہ آپ کی بیٹی نے مجھے یونیورسٹی کے کیفیٹیریا میں بتائی تھی کہ سب کے سامنے۔ سمیر نے ایک قدم آگے بڑھایا اور نرمین کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولا، اس دن میں نے اس سے اپنی محبت کا اظہار کیا تھا۔ میں نے صرف اتنا کہا تھا کہ میں اس کا خیال رکھوں گا، لیکن جواب میں آپ کی اس لاڈلی بیٹی نے پوری یونیورسٹی کے سامنے میرے منہ پر تھپڑ مارا تھا۔ اور جانتے ہیں کیا کہا تھا؟ کہا تھا کہ اپنی شکل دیکھیے آئینے میں، کالے سیاہ ہو تم، مجھے گھن آتی ہے تمہارے رنگ سے، میری جوتی بھی تم سے شادی نہ کرے۔ لاؤنج میں قبرستان جیسی خاموشی چھا گئی۔ شازیہ بیگم نے تڑپ کر نرمین کو دیکھا۔ نرمین نے نظریں چرا لیں، جسے صاف ظاہر تھا کہ سمیر سچ کہہ رہا ہے۔ سمیر کا لہجہ مزید سخت ہو گیا۔ وہ تھپڑ میرے گال پر نہیں، میری عزت نفس پر لگا تھا مامو جان۔ میں برداشت کر گیا، لیکن جب صفیہ نے مجھے بتایا کہ یہ محراب بھائی جیسے ہیرے انسان کو بھی صرف اس شک میں چھوڑ کر بھاگ رہی ہے کہ وہ کالے ہیں، تو میرا ضبط ٹوٹ گیا۔ مجھے لگا کہ اس لڑکی کے غرور کو توڑنا ضروری ہے، ورنہ یہ زندگی بھر اپنی خوبصورتی کے الزام میں دوسروں کو کیڑے مکوڑے سمجھتی رہے گی۔ اس لیے میں نے اسے شادی والے دن اغوا کیا اور نکاح کیا، صرف یہ بتانے کے لیے کہ کالا رنگ دل کالا نہیں کرتا۔ نرمین نے سسکتے ہوئے سر اٹھایا اور نفرت سے چیخ کر بولی، تم جھوٹے ہو سمیر، تم نے مجھ سے زبردستی کی، میں تمہیں شوہر نہیں مانتی، مجھے نفرت ہے تم سے۔ محراب نے حرمین کو دیکھا جو آنسو بہا رہی تھی۔ محراب کو سمیر پر غصہ تو تھا، مگر وہ نرمین کی حرکت پر بھی دکھی تھا۔ مشرف صاحب نے نم آنکھوں سے سمیر کو دیکھا اور بوجھل آواز میں بولے، تم نے جو کیا غلط کیا سمیر، قانون اور رشتوں کا خون کیا تم نے، لیکن اس کی ذمہ دار میری بیٹی خود ہے۔ تم نے اپنی انا کا بدلہ لینے کے لیے میری عزت پیروں تلے رون دی، ایک بار بھی نہیں سوچا کہ تمہارے ماموں پر کیا گزرے گی۔ سمیر نے مشرف صاحب کی بات سنی تو اس نے اپنی کمر میں اڑسا ہوا پستول نکالا اور دھڑام سے سامنے میز پر رکھ دیا۔ پستول کی بھاری آواز پر لاؤنج میں موجود ہر شخص کا دل دہل گیا۔ حرمین نے خوف سے آنکھیں بند کر لی۔ سمیر نے وہ پستول میز پر سرکاتے ہوئے مشرف صاحب کے قریب کیا اور گرجدار مگر ٹوٹے ہوئے لہجے میں بولا، یہ لیجیے مامو جان، یہ بھری ہوئی ہے، آپ چاہیں تو بے شک مجھے مار دیں، میں اف تک نہیں کروں گا۔ میں جانتا ہوں میں نے آپ کا دل دکھایا ہے، آپ کی عزت اچھالی ہے، لیکن خدا کی قسم اگر میں اس سے بدلہ نہ لیتا تو میں پاگل ہو جاتا، میں شاید آپ کے پورے گھر کو برباد کر دیتا۔ میری روح زخمی تھی مامو جان۔ مشرف صاحب نے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے میز پر پڑے پستول کو دیکھا اور پھر سمیر کے چہرے کو۔ ان کی آنکھوں میں آنسو تیر رہے تھے۔ وہ چاہ کر بھی ہاتھ نہیں بڑھا سکے۔ آخر وہ ان کی اکلوتی بہن کا بیٹا تھا، وہ کیسے اپنی بہن کا گھر اجاڑ دیتے؟ مشرف صاحب نے نظریں پھیر لی اور لرزتی آواز میں بولے، میں تمہیں گولی کیسے مار دوں سمیر؟ تم میری بہن کے بیٹے ہو، میرا خون ہو، تم نے تو کسی رشتے کی لاش نہیں رکھی، لیکن میں اپنے ہاتھوں کو تمہارے خون سے نہیں رنگ سکتا، چلے جاؤ یہاں سے۔ سمیر نے ایک لمبی سانس خارج کی، جیسے اس کے سینے سے کوئی بوجھ اتر گیا ہو۔ اس نے پستول واپس اٹھایا اور اپنی کمر میں لگاتے ہوئے نرمین کی طرف دیکھا۔ سمیر نے انتہائی سرد اور بے نیازی سے کہا، ٹھیک ہے مامو جان، میں جا رہا ہوں اور نرمین میری طرف سے آزاد ہے۔ اگر اسے طلاق کے پیپرز چاہیے ہوں تو بتا دیجیے گا، میں بھجوا دوں گا، ورنہ یہ عدالت سے خلا بھی لے سکتی ہے۔ یہ کہہ کر سمیر نے مڑ کر بھی نہیں دیکھا اور تیز قدموں سے چلتا ہوا گھر سے نکل گیا۔ اس کے جاتے ہی گھر میں ایک عجیب سی ویرانی چھا گئی۔ شازیہ بیگم نے نرمین کو بازوں سے پکڑ کر اٹھایا اور روتے ہوئے بولی، اٹھ جا میری بچی، اللہ غارت کرے اس ظالم کو، تو اپنے کمرے میں چل۔ محراب نے اس موقع پر خاموشی اختیار کرنا ہی بہتر سمجھا۔ اس نے دیکھا کہ مشرف صاحب بری طرح ٹوٹ چکے ہیں۔ وہ آگے بڑھا اور ان کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے دھیمے لہجے میں بولا، انکل آپ حوصلہ رکھیں،
حالات مشکل ضرور ہیں لیکن آپ کو ان کا مقابلہ کرنا ہوگا۔ میں حرمین کو لے کر جا رہا ہوں۔ ابھی آپ لوگوں کو تنہائی کی ضرورت ہے۔ میں کل صبح آؤں گا۔ مشرف صاحب نے صرف اس بات میں سر ہلایا۔ وہ محراب سے نظریں ملانے کے قابل نہیں تھے۔ محراب حرمین کا ہاتھ تھامے اسے باہر لے آیا۔ گاڑی میں بیٹھتی حرمین پھٹ پڑی اور محراب کے کندھے پر سر رکھ کر رونے لگی۔ محراب نے اسے تسلی دی مگر اس کے ذہن میں سمیر کے الفاظ گونج رہے تھے۔ وہ جانتا تھا کہ یہ کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی ہے۔ وقت کا پہیہ گھومتا رہا اور 2 ہفتے پلک جھپکتے گزر گئے۔ نرمین اب ایک زندہ لاش بن کر اپنے کمرے میں قید ہو گئی تھی۔ اس کا غرور، اس کی شوخیاں سب مٹی میں مل چکی تھیں۔ وہ ڈی ایس پی کی بیگم بننے کے خواب دیکھ رہی تھی اور اب ایک ایسے شخص کی ٹھکرائی ہوئی بیوی تھی جسے وہ ناپسند کرتی تھی۔ دوسری طرف محراب اور حرمین کی زندگی محبت کے نئے رنگوں میں ڈھل رہی تھی۔ محراب کو جب سے نرمین کی حقیقت کا علم ہوا تھا، اس کے دل میں حرمین کی قدر اور محبت اور بھی بڑھ گئی تھی۔ وہ حرمین کی معصومیت اور پاکیزگی کا دیوانہ ہو چکا تھا۔ ایک رات باہر موسلا دھار بارش ہو رہی تھی۔ کھڑکی کے شیشوں پر بارش کی بوندیں جل ترنگ بجا رہی تھیں۔ حرمین شیشے کے سامنے کھڑی اپنے گیلے بال خشک کر رہی تھی۔ محراب کمرے میں داخل ہوا تو حرمین کے حسن کو دیکھ کر وہیں رک گیا۔ اس نے دروازہ لاک کیا اور آہستگی سے چلتا ہوا حرمین کے پیچھے آیا۔ حرمین نے آئینے میں محراب کو دیکھا تو شرما کر نظریں جھکا لی۔ محراب نے پیچھے سے اس کی کمر میں ہاتھ ڈالے اور اسے اپنے قریب کیا۔ اس نے اپنی ٹھوڑی حرمین کے کندھے پر ٹکا دی اور اس کی خوشبو کو اپنے اندر اتارا۔ محراب نے سرگوشی کی۔ آج تم قیامت لگ رہی ہو حرمین، میرا دل قابو میں نہیں رہ رہا۔ حرمین کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ اس نے دھیمے سے کہا، محراب چھوڑے نا۔ محراب نے اسے اپنی طرف گھمایا اور اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالے میں بھر لیا۔ اس کی آنکھوں میں محبت کے ایک سمندر موجزن تھا۔ اس نے نرمی سے کہا، کیوں چھوڑ دوں؟ تم میری ہو حرمین، میری روح کا سکون ہو۔ میں نے وعدہ کیا تھا کہ تمہارے 18 سال کے ہونے کا انتظار کروں گا اور میں وہ وعدہ نبھاؤں گا، لیکن پیار کرنے سے تو نہیں روکا تھا نا؟ حرمین نے نفی میں سر ہلایا۔ اس کی دھڑکنیں تیز ہو چکی تھیں۔ محراب نے جھک کر اس کے پیشانے پر ایک طویل اور جذباتی بوسہ دیا، پھر اس کے رخساروں کو اپنے لبوں سے چھوا۔ حرمین نے اپنی آنکھیں بند کر لی اور محراب کے سینے پر اپنے ہاتھ رکھ دیے۔ محراب نے اسے اپنی باہوں میں اٹھا لیا اور بیڈ پر لے آیا۔ اس نے حرمین کو لٹایا اور خود اس کے برابر میں لیٹ کر اسے اپنے حصار میں لے لیا۔ وہ اس کے چہرے پر محبت کی بارش کرتا رہا۔ حرمین بھی اس کی محبت کی شدت میں پگھلتی رہی۔ محراب نے خود پر ضبط کیا ہوا تھا۔ اس نے پورا حق نہیں لیا، لیکن اس رات اس نے حرمین کو اپنی محبت کے رنگوں سے روشناس کروا دیا۔ وہ دونوں ایک دوسرے کی سانسوں میں بس گئے تھے۔ کچھ روز مزید گزرے تو حالات نے نیا موڑ لیا جس نے سب کو ہلا کر رکھ دیا۔ نرمین کی طبیعت مسلسل خراب رہنے لگی تھی۔ صبح اٹھتے ہی اسے شدید متلی ہوتی اور چکر آتے۔ کچھ کھانے کو دل نہ کرتا۔ شازیہ بیگم کو شک ہوا تو وہ اسے زبردستی ڈاکٹر کے پاس لے گئی۔ لیڈی ڈاکٹر نے چیک اپ اور ٹیسٹ کے بعد جو رپورٹ دی، اس رپورٹ نے شازیہ بیگم کے پیروں تلے سے زمین نکال دی۔ ڈاکٹر نے مسکراتے ہوئے کہا، مبارک ہو بیگم صاحبہ، آپ کی بیٹی امید سے ہے، یہ ماں بننے والی ہے۔ نرمین کے کانوں میں سائیں سائیں ہونے لگی۔ یہ کیا ہو گیا تھا؟ اس کے پیٹ میں اس شخص کا بچہ پرورش پا رہا تھا جس سے وہ نفرت کرتی تھی۔ یہ قدرت کا انتقام تھا کہ وہ جس بندھن سے آزاد ہونے کے خواب دیکھ رہی تھی، قدرت نے اسے اسی بندھن میں ہمیشہ کے لیے جکڑ دیا تھا۔ گھر آ کر جب مشرف صاحب کو یہ خبر ملی تو وہ سر پکڑ کر بیٹھ گئے۔ وہ جو سوچ رہے تھے کہ چند دن بعد سمیر سے طلاق کے کاغذات منگوا کر بیٹی کی جان چھڑوا دیں گے، اب وہ راستہ ہمیشہ کے لیے بند ہو چکا تھا۔ مشرف صاحب نے ایک لمبی آہ بھری اور فیصلہ کن لہجے میں بولے، اب طلاق یا خلا کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا بیگم، اب اسے اپنا گھر بسانا ہی ہوگا۔ میں اپنی بیٹی کی زندگی اور آنے والے بچے کا مستقبل خراب نہیں ہونے دوں گا۔ مجھے سمیر کو روکنا ہوگا۔ شہر کے دوسرے کونے میں سمیر اپنے فارم ہاؤس کے اس کمرے میں اکیلا بیٹھا تھا۔ کمرے میں سگریٹ کا دھواں بادلوں کی طرح چھایا ہوا تھا۔ اس کے سامنے میز پر وکالت کے کچھ کاغذات پڑے تھے جن پر طلاق نامہ لکھا تھا۔ سمیر نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ نرمین کو مزید سزا نہیں دینا چاہتا تھا۔ اس نے سوچا تھا کہ وہ نرمین کو طلاق دے کر آزاد کر دے گا اور خود ہمیشہ کے لیے ملک چھوڑ جائے گا تاکہ نرمین اپنی مرضی کی زندگی جی سکے۔ اس نے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے قلم اٹھایا۔ وہ کاغذ پر دستخط کرنے ہی والا تھا کہ اچانک اس کا موبائل فون بج اٹھا۔ سکرین پر مامو جان کا نام جگمگا رہا تھا۔ سمیر نے گہرا کش لیا اور فون کان سے لگایا۔ جی مامو جان، حکم کریں۔ سمیر کی آواز میں تھکن تھی۔ دوسری طرف سے مشرف صاحب کی آواز آئی جو انتہائی سنجیدہ اور بھاری تھی۔ سمیر، کہاں ہو تم؟ سمیر نے تلخ لہجے میں کہا، مامو جان، میں بس طلاق کے پیپر سائن کر رہا ہوں۔
नरमीन बहुत जल्द मेरी कैद से हमेशा के लिए आज़ाद हो जाएगी। मैं पेपर्स भिजवा दूंगा। मुशर्रफ साहब ने फौरन चीख कर कहा, खबरदार समीर, खबरदार जो तलाक का नाम भी अपनी जुबान पर लाए। वो कागजात अभी फाड़ दो। समीर चौंक गया, उसके हाथ रुक गए। क्या मतलब मामू जान, आप ही तो चाहते थे कि... मुशर्रफ साहब ने उसकी बात काट दी और वो जुमला बोला जिसने समीर की दुनिया बदल दी। हालात बदल चुके हैं समीर, तुम तलाक नहीं दे सकते, तुम बाप बनने वाले हो। नरमीन उम्मीद से है। समीर के हाथ से कलम छूटकर फर्श पर गिर गया। मोबाइल फोन उसके कान से फिसलने लगा। उसका दिमाग सुन हो गया था। मुशर्रफ साहब के अल्फाज गूंज रहे थे, तुम बाप बनने वाले हो। समीर की नजरों के सामने नरमीन का चेहरा आ गया। अगर रमज़े जान का ये पार्ट आपके दिल को छू गया हो तो दिल से लाइक का बटन दबा दें। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपका फेवरेट कैरेक्टर कौन है। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर दबा दें, क्योंकि पार्ट 2 बहुत जल्द आ रहा है। वो ट्विस्ट, वो जज्बात, वो इंतकाम और मोहब्बत का मेला आप मिस नहीं कर सकते। लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करके हमें बताएं कि आप इस कहानी के साथ हैं, और सब्सक्राइब करने में कंजूसी मत किया करें। और जैसे नेक्स्ट पार्ट अपलोड होगा, कमेंट सेक्शन में उसका लिंक पिन कर दिया जाएगा। हमारी पूरी कोशिश है, रिस्पॉन्स अच्छा मिला तो कल 6:35 पर वीडियो अपलोड कर दी जाएगी। बहुत शुक्रिया आप सबका प्यार देने के लिए। अल्लाह हाफिज़।